ابھی الحمدللہ آپ کا سلسلہ دیکھنے کی سعادت فیملی کے ساتھ حاصل کر رہا ہوں، اور نگران شورا حاجی عبدالحبیب دونوں کی بارگاہ میں عرض ہے، ارشاد فرمائیے کہ گھر والوں کی طرف سے یہ سوال ہے، کہتے ہیں کہ آپ چینل پر آتے ہیں تو کون سا بیس کون سا میک اپ لگا کر آتے ہیں؟ جی عبدالحبیب بھائی، آج تو بتا دیں آپ، آج تو آپ بتا ہی دیں، بتا دو، اتنے اندر کی باتیں بتا دو، کالے کالے یار آپ ہمارے مدنی چینل میں میک اپ اور اس طرح کی چیزوں پر پابندی ہے، اجازت ہی نہیں ہے، اور میں نہیں گمان کرتا کہ ہمارے یہاں کوئی میک اپ کر کے مدنی چینل پر کوئی آتا ہوگا، اور میرا تو یہی حسن ظن بھی ہے، یہی گمان ہے، ہمارے علاوہ ہی نہیں ہے، اب بس ایسا ہی ہے، ہمارے یہاں الحمدللہ میک اپ جو ہے وہ فریش وضو ہے، سلسلے سے پہلے ایک بار وضو کر لیتے ہیں انشاءاللہ، اور باقی جو تھوڑی بہت زیادہ خوبصورت جو نہیں ہماری لائٹیں بنا دی ہیں، چمک ممک دیکھتے ہیں نا، تو یہ لائٹوں کی وجہ سے کئی چیزیں ہمارے یہاں ہو رہی ہوتی ہیں، اللہ خیر کرے، اللہ آپ، اصل میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ عبدالحبیب بھائی، بعض عموماً کہا جا سکتا ہے کہ جو حسن ہے نا بلندی کی آنکھ میں، ہر چہرہ ہر ایک کو اچھا نہیں لگتا، بعضوں کو بعض چہرے اچھے لگتے ہیں، بعضوں کو بعض چہرے اچھے لگتے ہیں، تو یہ اپنی اپنی آنکھوں کا معاملہ بھی اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے، تو حسن نظر سے آپ دیکھتے ہیں تو یہ کہ، لیکن یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بہت سارے مطلب عیبوں کو چھپا کر رکھا ہے، وہ چھپا کر ہی رکھے، جی آمین آمین۔